हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वक्त जब आप वीडियो देख रहे हैं, पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि सियासत का अहम तरीन दिन है, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस साहब ने तमाम सियासी जमातों को बुलाया है और उनको आखिरी मौका देना चाहते हैं कि अगर वो चाहते हैं कि अमन व अमान में ये बात तय हो जाए कि यानी पंजाब असम्बली में इलेक्शन हो जाए तो बहुत अच्छा है। उनका कहना यह था कि भाई 14 मई को इलेक्शन तो ज़रूर होंगे और सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दे दिया है वो बैकअप नहीं होगी, क्योंकि हुकूमत ने एप्लीकेशन दी थी कि ये जो ऑर्डर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई को इलेक्शन कराने का, ये ऑर्डर वापस लिया जाए, क्योंकि ना हमारे पास पैसे हैं और ना हमारे पास सिक्योरिटी फराहम करने के लिए लोग हैं। हुकूमत का कहना यह है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा 83,000 प्रोवाइड कर सकते हैं सिक्योरिटी पर्सनल, जबकि पंजाब इलेक्शन के लिए 2-2.5 लाख चाहिए। अब सवाल ये होता है कि वो इंसिस्ट कर रही है हुकूमत कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन होंगे। अब आप सोचिए 8 अक्टूबर क्यों? 8 अक्टूबर इसलिए कि अगस्त में जो सदर पाकिस्तान है, जो पीटीआई के हैं, अलवी साहब, वो रिटायर हो जाएंगे। सितंबर में ये जो चीफ जस्टिस है बंदियाल साहब, ये रिटायर हो जाएंगे। और सरे दस्त हुकूमत को यही दो लोग ऐसे नज़र आ रहे हैं जो फ़िलहाल उनका काम ख़राब कर रहे हैं। लेकिन ये इम्पोर्टेड गुंडों की जो हुकूमत है पाकिस्तान को तबाह करने के लिए बाजवा साहब की मेहरबानी से आई है, इसका एक ही मैंडेट था कि किसी तरीके से अपने जराइम को छुपाओ, अपने केसेस को ख़त्म कराओ, नवाज़ शरीफ के केसेस को ख़त्म कराओ और नवाज़ शरीफ को मुल्क वापस ला के उसको नाअहली उसकी ख़त्म कराओ ताकि वो दोबारा से इलेक्शन लड़ सके। वही भगोड़ा जो 4 साल से लंदन में बैठा हुआ पूरी दुनिया में जलील हो रहा है। अभी उम्रा करने गया तो मैंने सबने वीडियो देखी कि काबतुल्ला के सामने लोग कह रहे हैं मरियम का पापा चोर है, मरियम का पापा चोर है। ऐसी ऐसी दौलत पे, ऐसी इख्तिदार पे और ऐसे नाम पे लानत है, इसलिए कि इज़्ज़त नहीं है तो कुछ नहीं। तो वो जलील हो गया वहाँ जाके भी। खैर, कमिंग बैक टू पाकिस्तान अफेयर्स, तो चीफ जस्टिस साहब ने ये कह दिया, उन्होंने वो दरख्वास्त उनकी जो है डिसमिस कर दी और कहा कि नहीं इलेक्शन होंगे। अब जरदारी साहब तो सबसे चालाक आदमी है पाकिस्तानी सियासी दुनिया में। उन्होंने कहा जी हम वेलकम करते हैं, हम भी यही कह रहे हैं कि एक ही दिन इलेक्शन होना चाहिए, लेकिन हमें थोड़ा वक्त चाहिए। अब वक्त का मतलब ये कि ही वांट्स टू बाई टाइम। और चीफ जस्टिस ने, सब पाकिस्तानियों को इंतहाई खुशी है कि वो और दोनों दूसरे जज, यानी तीनों जजिस की जो बेंच है, वो डट गए हैं कि भाई जो हमने ऑर्डर दे दिया है कि 14 मई को पंजाब में इंतखाबात कराओ, वो तो तुम्हें कराने हैं। अच्छा, स्टेट बैंक ये कहता है कि हमने 21 अरब रुपए एक तरफ रख दिए, यानी मुख्तस कर दिए, हम रिलीज़ नहीं कर सकते इसलिए कि हमें इजाज़त नहीं है। अब चीफ जस्टिस ने एक बड़ा अच्छा पॉइंट ये उठाया कि भाई अगर हुकूमत ये कहती है कि हम बाइख्तियार नहीं है कि पैसे रिलीज़ कर सके, तो इसका मतलब है वज़ीर आज़म पे लोगों का एतमाद ख़त्म हो गया। इसका मतलब है कि अब वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट लेना चाहिए। और मैंने कई वीडियोज़ में ये बात आपसे कही थी कि अगर सदर अलवी सिर्फ शहबाज शरीफ से ये कह दें कि नो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं, बल्कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेके दिखाओ कि लोगों को अब तक तुम पे एतमाद है, तो वो हार जाएगा, वो डेफिनेटली फॉल हो जाएगी गवर्नमेंट। इसलिए कि सब लोग अब लॉयल नहीं रहे, पर्टिकुलरली MQM बड़े पैंतरे बदल रही है। जो बाप पार्टी है वो अभी सिंसियर नहीं है हुकूमत के साथ, लेकिन क्योंकि वजारतें मिली हुई है इसलिए टिके हुए। दूसरी बात यह है कि राना सनाउल्लाह ने कह दिया कि जितना मर्जी जोर लगा लो 14 मई को इलेक्शन नहीं होंगे। अब ये तो सफ़ा सफ़ा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। और तो और जो हमारे वज़ीर क़ानून है नज़ीर तारड़ साहब, उन्होंने ये कहा कि जो हमने असम्बली से बिल पास कराया है, सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीजरल बिल, जिस पे सदर साहब ने दस्तखत किए बगैर वापस कर दिया, वो ऑटोमेटिक 20 अप्रैल यानी कल कानून बन जाएगा। यानी उन्होंने बेसिकली ये कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट उसको माने या ना माने, ये कानून बन जाएगा ऑटोमेटिकली। जबकि सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी कह दिया है कि इसके ऊपर 2 मई को बहस होगी। यानी आप वज़ीर क़ानून हैं, आप वकील हैं, आप कानून जानते हैं, आप चैलेंज कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को कि तुमने जो ऑर्डर दिया हुआ है कि भाई इसकी समाज जो है 2 मई को होगी, जब हम डिसाइड करेंगे कि इस पर क्या करना चाहिए। आप कह रहे हैं ये ऑटोमेटिकली बिल बन जाएगा, सदर ने भी दस्तखत नहीं किया, उसकी भी कोई परवाह नहीं। तो ये तो मुझे समझ में नहीं आया किस किस्म का कानून वो अप्लाई कर रहे हैं, यानी पूरी तरीके से लाकानूनियत है। अच्छा, यहाँ आप दूसरी तरफ देखें तो इमरान खान साहब एक सेशन कोर्ट, मामूली कोर्ट की खातून जज ज़ेबा को
سخت الفاظ کہہ دیتا ہے تو بیچارہ ابھی تک پھنسا ہوا ہے، بار بار اس کے وارنٹ گرفتاری نکال دیتے ہیں. وہ معافی مانگ چکا ہے لیکن وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے، اور یہ لوگ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ ایوری ڈے کر رہے ہیں ان کا سمجھ میں نہیں آ رہا. دوسری طرف دیکھیں جتنی سیکیورٹی ہماری ایجنسیز ہیں وہ سب گئے تھے چیف جسٹس اور ججز کے پاس اور 2.5 گھنٹے چیمبر میں ان کو کنونس کرتے رہے. لیکن شکر ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ نہیں، ہم ڈٹے رہیں گے، اور انصاف کا تقاضا یہی ہے، قانون اور آئین کا تقاضا یہی ہے کہ 14 مئی کو پنجاب میں الیکشن کرائے جائیں. اب وہ جو گئے تھے وہ پریشر ڈالنے گئے تھے چیف جسٹس پہ اور بینچ کی دوسری 2 ججز پہ، بہت پریشر ہے. اچھا ایک اور عجیب سی بات یہ ہے کہ یہ 3 ججز ان کی بینچ کو باہر اور رانا ثناء اللہ اور حکومت کہہ چکی ہے کہ ہمیں اس بینچ پہ بالکل ٹرسٹ نہیں ہے اور ہم اس بینچ کو نہیں مانتے. اسی بینچ نے ان کی درخواست کی جب سماعت کی کہ یعنی وہ آرڈر کینسل کیا جائے، اس وقت انہوں نے اعتراض نہیں کیا کہ بھئی یہی اس بینچ پہ ہمیں اعتراض ہے، آپ ہماری درخواست کی سماعت نہیں کر رہے ہیں. دوغلی پالیسی آپ دیکھیں. اچھا دوسری بات ہے کہ سپریم کورٹ میں 15 ججز ہیں آل ٹوگیدر، اور یہ جو پروسیجرل کا معاملہ جو سن رہی ہے لارجر بینچ، اس میں 8 ججز ہیں. اس کا مطلب یہ کہ 15 اور 8 کا مطلب یہ میجورٹی سن رہی ہے ججز کی. اور اگر وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ جو قانون بنا رہے ہیں یہ قانون بالکل بیکار ہے اور یہ سپریم کورٹ پہ لاگو نہیں ہوگا، کہ آج خود نوٹس نہیں لے سکتا اور سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اور سینئر ججز 3 ججز مل کے لیں اور آل کائنڈ آف نان سینس، تو 2 مئی کو مجھے یقین ہے کہ وہ 8 لوگ اگر یہ فیصلہ کرتے ہیں اور کریں گے کہ یہ بل جو ہے اس کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دو، تو حکومت پھر شور مچائے گی، اعتراض کرے گی کہ ہم، وہ آلریڈی کہہ رہے ہیں کہ ہم اس لارجر بینچ کو نہیں مانتے. تو آپ کس کو مانتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں فل بینچ بٹھاؤ، یعنی پورے 15 کے 15 ججز بٹھاؤ. آج تک پاکستان کی تاریخ میں تمام سپریم کورٹ کے جج کسی بینچ میں اکٹھے نہیں بیٹھے، اور میں حیران ہوں کہ اتنی لا قانونیت پاکستان میں. اچھا دوسری طرف تھوڑا سا مجھے ڈر اس بات کا ہے، کیونکہ میرا جوڈیشری سے تعلق رہا ہے، اس لیے میں تھوڑا سینس کر رہا ہوں کہ جس طرح جسٹس سجاد علی شاہ کو فریم کیا تھا انہوں نے، مختلف ہائی کورٹ سے آرڈر لے کے پریشر ڈالا تھا کہ وہ یا تو چھوڑ جائیں یا ان کو کسی طریقے سے فارغ کیا جائے، وہی پریشر یہ دوبارہ اپلائی کر رہے ہیں. یعنی اطہر من اللہ جو چیف جسٹس تھے اسلام آباد میں اور بقول عمران خان کے مناسب ججمنٹ کیا کرتے تھے، ان کی عدالت سے اچھے فیصلے ہوتے تھے، وہ اب سپریم کورٹ کے جج ہیں. ان کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ سے باقاعدہ رابطے ہیں. ارے بھائی آپ کا کیا کام ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ آلریڈی جا کے بیٹھ گیا تھا چوروں چکوں کے ساتھ، اور یہ وہی جج ہے قاضی فائز عیسیٰ کہ جس کے اوپر ریفرنس عمران خان کی گورنمنٹ نے داخل کیا تھا، اور آج تک اس نے منی ٹریل نہیں دی کہ انگلینڈ میں جو اس کی پراپرٹیز ہے وہ پیسے کہاں سے آئے جو اس کی بیوی کے نام پہ. اور اس نے اپنے عہدے کو چھوڑ کے یعنی جج کے عہدے سے اسٹیپ ڈاؤن ہو کے اپنا کیس خود پلیٹ کیا تھا. اور آبویسلی ظاہر ہے وہ سپریم کورٹ کا سینئر جج ہے تو باقی ججز نے یقیناً لحاظ کیا ہوگا اور واپس آ گیا بینچ میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت ایسے ججز ڈھونڈ رہی ہے کہ جو ان کے خریدے ہوئے ہوں یا ڈرائے ہوئے ہوں یا کسی طریقے سے ان کے حامی ہوں، اور جس میں یہ 3-4 نام بڑے آبویس ہیں مبینہ طور پر. ظاہر ہے میں ان سے ملا نہیں، میں ان کو جانتا نہیں، لیکن جو لوگوں نے بتایا، جو میں نے سنا کہ یہ ججز ایسے ہیں جو ایک طریقے سے کہا جا سکتا ہے کہ کنٹروورشل ہے اور ان کو بینچ کا حصہ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ صورتحال پاکستان میں ہو رہی ہے. دوسری جانب میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ بجائے سپریم کورٹ میں امنڈمنٹ لاؤ اور سپریم کورٹ میں قانون بناؤ، آپ کو اپنی جو آرمی ہے وہاں جو غنڈہ گردی ہو رہی ہے، دہشت گردی ہو رہی ہے، جو لوٹ مار ہو رہی ہے، جو بدماشی ہو رہی ہے، بدماشی ہے نا کہ آرمی چیف جو ہے وہ پاکستان کو رول کرتا ہے، بیسیکلی وہ پاکستان کا سیاسی ڈھانچہ جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے. تو پھر سیاستدان کیا گھاس کاٹ رہے ہیں؟ سب سے پہلے ہمیں امنڈمنٹ لانی ہے اپنی آرمی کے لیے. جنرل ریٹائر ہوتا ہے اس کو 100 ایکڑ زمین دے دیتے ہیں. یعنی اتنی لوٹ مارچ آرمی نے مچائی ہوئی ہے. اور آپ نے آج تک بھی سنا ہوگا کسی جنگ میں کوئی جنرل شہید ہو گیا ہو، کوئی ایون کرنل شہید ہو گیا ہو، کوئی لیفٹیننٹ. یہ تو پیچھے بیٹھتے ہیں، یہ تو سپاہیوں کو برواتے ہیں آگے جا کے، اور پیکیج ان کو بڑے بڑے ملتے ہیں. جب 3 اسٹار 4 اسٹار لگتے ہیں ان کو بہت بڑا ریٹائرمنٹ پیکیج. یہاں امنڈمنٹ لانے کی ضرورت ہے. دیکھیں انڈیا میں جو بحری فوج کا سربراہ ہوتا ہے وہ ایئر فورس کا اور نیوی کا سربراہ نہیں ہوتا، ان کے الگ ہوتے ہیں. پاکستان میں انفارچونیٹلی بحری فوج کا سربراہ جو ہے وہ تمام فوجوں کا سربراہ ہے. اسی وجہ سے وہ کو آ جاتا ہے، اسی وجہ سے وہ مارشل لا لگتا ہے. اگر ہم یہ امنڈمنٹ بنائیں کہ بھئی ہم اپنے بحری فوج کا جو سربراہ ہے اس کی وہ پاور رکھیں گے جو بحری فوج کی ہے، بحری اور فضائی کی الگ پاور رکھیں گے،
تو یقیناً نہ مارشل لا لگے گا نہ آرمی کو آئے گا. سارا گند جو ہے باجوہ نے ڈالا تھا اور اب یہ جو حافظ صاحب ہے جن سے بڑی امیدیں تھے یہ ڈال رہے ہیں. اب مجھے سپریم کورٹ سے پوری امید ہے کہ وہ الیکشن کروائیں گے 14 تاریخ کو. اور آج جو سیاسی جماعتیں مل کے بیٹھ رہی ہیں اگر وہ 14 مئی پہ نہیں راضی ہوتی تو ہوپ فلی 14 مئی کے بعد کوئی قریبی ڈیٹ دے کے پورے ملک میں الیکشن کرائیں گے. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اب تک کے لیے اتنا ہی.